17 اگست تھا، سنچروار، دوب انڈر 2 بجے نماز پڑھ کے جب نکل گئے ہم، تو اس نے چلایا پیلٹ، 3 بار چلایا اس نے، میں تھا اکیلا سڑک پر، نہ کوئی جنگجٹ تھا، نہ لڑائی، نہ کچھ، کچھ بھی نہیں تھا، خود چلایا اس نے، لڑائی جھگڑ کے بغیر چلایا اس نے. دیکھو آنکھ میں آ گیا، ادھر ادھر آ گیا، کمبر میں آ گیا، ابھی بھی اسی طرح ہے، کان میں آ گیا، اس کو آ گیا، سارے کو آ گیا یہ پیلٹ. اس وقت تھا 8-9 میرے سامنے، 8-9 تھا اس وقت، اور چھوٹے بچے بھی، بڑے بچے بھی ہیں، چھوٹے زیادہ چھوٹے تھے. ان کی ماں ہی بولتا ہے نہ جھگڑا ہے نہ کچھ ہے، خود بخود لگائے انہوں نے پیلٹ، خود بخود لگایا پیلٹ. ہمسایا آیا، انہوں نے لیا گاڑی میں ہسپتال. او مگر اتنا کٹھن تھا اس وقت، پوچھو مت. اور ہر جگہ رکاتا ہے سی آر پی، ہر جگہ رکاتا ہے سی آر پی، ہسپتال تک 5-10 بار رکایا. تو ان لڑکوں نے ہمت کیا تو پہنچے ہسپتال، تو اس کو ادھر دیا رات، اور رات بھر رہ گیا ادھر میں. ہسپتال والے بولتے ہیں اس میں ابھی پیلٹ اندر ہی ہے، دوسرا بولتا اور کوئی تو ابھی پتہ نہیں. وہ بولتا ہے پہلے جب جال اٹھائے گا، خون صاف کرے گا، اس کے بعد پتہ چلے گا کیا کرنا ہے. دیکھو ہم کو، ہم کو چھوٹے چھوٹے بچے کیا کرے گا ہم، اگر اس کو بھی تھوڑا فرق ہونے لگا اس 10 دن میں، دباؤ پڑ گیا اس کو بھی، تھوڑا کم دکھائی دیتا ہے، اردے در دکھائی دیتا ہے، تو اگر اس کو بھی ہوگا تو کرے گا کیا ہم؟ آپ دے گا، یہ دے گا، وہ دے گا، کون دے گا؟ جب تک جان میں جان ہے تو کماتا تھا ہم، جب یہ بھی جائے گا تو کیا کرے گا اسے؟ دیکھو میں کون سا پتھر چلاؤں گا، ذرا ہم کا ہمارا ہاتھ دیکھو، اس کو گوشت ہے، سارا ہڈی ہڈی ہے، کون سا پتھر چلاؤں میں؟ کیا کیا ایسے لوگ، بچوں نے، ہمارے بوڑھوں نے کیا کیا؟ یہ غلط بات ہے. آخر اگر ہم کمزور ہیں، مگر ہماری طرف ہے اللہ ہے. کمزوروں کو ہوتا ہے، کشمیری بولتے ہوئے کمزور کو، جو کمزور ہے اس کے پاس طاقت نہیں ہے، مگر اس کو اللہ طاقت ہے.